अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज बात करूंगा कराची कैंट स्टेशन के इलाके से एक 13 साला बच्ची आरजू राजा को हमारी रियासत मदीना के एक 44 साला मुसलमान शख्स अली अजहर नामी दरिंदा सफत इंसान ने अगवा किया, जबरी मजहब तब्दील करवाया, निकाह नामा बनवाया। रियासत मदीना के इंसाफ के अलम बरदार कौम के सपूत ने इसे बिल्कुल जायज करार देकर बच्ची के साथ शरई रेप करने का सर्टिफिकेट हासिल कर लिया, क्योंकि ये इनकी रियासत भी है। मामला यह है कि बच्ची के अगवा, मजहब तब्दील किया और 13 साला बच्ची को 18 साल का साबित करके इसका निकाह नामा भी बनवाया, वो भी रियासत मदीना के किसी पक्के मुसलमान लंबी दाढ़ी वाले मौलाना ने ही बनाया होगा। लेकिन एक बात मैं बहुत ही दुख के साथ तमाम मुसलमानों से करना चाहता हूं कि अगर ये जबरी मजहब तब्दीली 13 साला बच्ची का इस शख्स ने जिसने निकाह किया, कश्मीर में औरतों और बच्चों की पामाली में होने वाली इज्जत भी जायज है और 2 साल और 10 साल ज़ैनब का भी रेप जायज है। यानी कहने का मकसद ये कि अगर आप इस मामले में भी खामोश हैं तो फिर आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि आप ज़ैनब के और दूसरे बच्चों पे रेप होने वाले जो बच्चे हैं उन पे शोर मचाएं। ये बच्ची भी आपकी अपनी बच्ची है। जाली दस्तावेजात सिंध हाई कोर्ट में जमा कराई गई, जाली डिग्री से ये एक जाली मुल्क, मजहब की तब्दीली का सर्टिफिकेट और आईनी खिलाफ वर्जी, जाली शनाख्ती कार्ड, जाली वोटिंग, जाली शादी तक पहुंचा। अगर हर चीज जाली है तो नादरा के शनाख्ती कार्ड बनाने में कितना वक्त लगता है। मैं हैरत ज़दा हूं कि कम उम्र लड़कियां ही क्यों इस्लाम कबूल कर रही हैं। क्यों, मैंने कभी नहीं सुना एक 80 साला बेवा औरत ने इस्लाम कबूल किया और इसके गोद लेने वाले बेटे ने इसे रास्ता दिखाया। क्यों सिर्फ नौजवान हिंदू और ईसाई लड़कियां ही मजहब तब्दील कर रही हैं। इन्हें अदालत में बेवकूफ, कानून और पुलिस तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा रहा है। पहली बात तो ये कि वली के बगैर निकाह नहीं। दूसरी बात ये कि जिन पर भागकर शादी करने का भूत सवार हो वो मजहब, रंग, नस्ल नहीं देखते, जैसा कि दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं होता। आरजू का जिसे और अदालत की मर्जी, मुजरिम को मजहब के पीछे छुपने का है। बेहुदा जवाब फराहम करके निजाम अदल को बदनाम किया जा रहा है। बेएतबार और बेबस जाहिर करने वाला जज भी आरजू का मुजरिम है। यानी कि अमजद अली सबोटो ये के हाई कोर्ट के जज हैं, जिन्होंने डॉक्यूमेंट छठी क्लास की बच्ची को 18 साल का जाहिर किया, जबकि उनके पास और डॉक्यूमेंट्स भी है, वो भी प्रोग्राम के आगे मैं आपको दिखाऊंगा। खुदा 44 साला वहशी दरिंदे को निशाने इबरत बनाए। हुक्म उस वक्त खुदा तुम्हारी बेटियों को सलामत रखे, पर डरो उस वक्त से जब किसी माँ की आहें और सिसकियां उर्श को हिला दें। जब खुदा का कहर नाजिल हो तो गुड़गुड़ाना मत, क्योंकि आज एक माँ का गुड़गुड़ाना नजर अंदाज हो रहा है। नाज़रीन, ये वो किस्सा था जो कि कराची कैंट से शुरू हुआ और 13 तारीख को गायब होने वाली बच्ची के कुछ दिनों बाद पता चला कि उसके पड़ोसी ने उसको अगवा करके एक ही दिन में सारे काम करके अपनी जौजा बना लिया। 13 साल की बच्ची को शर्म मगर तुमको आती नहीं है। वो लोग कौन थे वो भी जानेंगे, उनके माँ बाप की भी बातें सुनेंगे। मैं काफी दिनों से इस बात को देख रहा था और कोशिश कर रहा था कि मुझे ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिले जिस पे मैं प्रोग्राम कर सकूं, क्योंकि हम ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ ये बड़ी प्रॉब्लम है कि बाद में पता चलता है कि कुछ गड़बड़ ना हो जाए, और हो जाती भी है। ये चीजें जो मैंने आज पढ़ के सुनाई, ये किसी ने मुझे लिख के भेजी थी, लिख के नहीं भेजी, मतलब एक व्हाट्सएप ग्रुप में। तो मुझे पढ़कर बड़ा दुख हुआ और मैंने सोचा कि मैं आज अपने जज्बात आपसे शेयर करूं और रियासत मदीना में होने वाली 13 साल की बच्ची के ऊपर ज्यादती। और मुझे शर्म उस वक्त आई कि जब मैंने फेसबुक पे ये चीजें लगाई तो उन्होंने कहा मर्जी से शादी की है। अपनी बेटी को देखो, 13 साल की बेटी को देखो, जाके उसके सर पे हाथ रखो और सोचो कि इसके साथ क्या किया है रियासत मदीना ने।
آج پوری دنیا میں پاکستان بدنام ہو رہا ہے اور ہمارے وزیر اعظم کو کچھ خیال نہیں ہوگا. اور سندھ جہاں پر ہوا اس کا تو آئی جی بھی اغوا ہو گیا تھا, یعنی وہ آئی جی جو کہ 2 لوگوں کے آنے پر اغوا ہو گئے. تو پھر وہاں پر ایسے ہی پولیس والے ہوں گے کیونکہ ان کے بھائی پولیس میں ہیں, تو یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں سندھ میں کیا, پنجاب میں کیا, باقی پاکستان میں کیا. آج ہمارے ساتھ کرسچین کمیونٹی کے ایک اچھے ایکٹیوسٹ ہیں سنی گل. میں ان سے بات کروں گا اور اس دوران ہی جو ہے آپ کو بہت ساری حقیقت سے پردہ اٹھاؤں گا کہ پاکستان میں جب بھی یہ واقعات ہوتے ہیں, پوری دنیا میں جب بے عزت ہو جاتے ہیں آپ, اس وقت آپ ایکشن لیتے ہیں. آج 13 سال کی بچی روز ریپ ہو رہی ہے اور پاکستانی حکمران سو رہے ہیں. تو سنی گل صاحب کو میں لیتا ہوں اپنے ساتھ پروگرام میں. سنی گل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں آئے. السلام علیکم عاصم بھائی, تھینک یو سو مچ. جب بھی انسانیت پہ کوئی بھی ظلم ہوتا ہے تو آپ ضرور اس پہ آواز اٹھاتے ہیں. تو عاصم بھائی, آج کے پروگرام میں کیا آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ آپ کوئی بات نہیں کرنا چاہیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ آج کے پروگرام میں ہم حقیقت دکھاتے ہیں, ان کی والدہ بتاتے ہیں, ہم ان کو سنتے ہیں جو پاکستان میں اپنی 13 سال کی بچی کے لیے رو رہے ہیں, اور پاکستان کی ریاست بے حس بے شرم, ایون پی ٹی آئی کے جو کرسچن لوگ ہیں وہ بھی خان صاحب سے کہہ رہے ہیں خان صاحب خدا کے لیے کچھ کرو, لیکن ہم بے شرم بے حس رہیں گے. تو سنیے پہلا کہ اس شخص نے ہیلپ لائن پہ کال کی. سب سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ یہ لوگ کون لوگ تھے, یہ دیکھ لیں پہلے آپ. جی سر, ہمارے پڑوس میں رہتے ہیں اور یہ 5-6 بھائی ہیں. 2 بھائی ان کے پولیس میں ہیں, 1 بھائی ریلوے میں ہے, اور تمام جو ہے نا مطلب کہ گورنمنٹ کے ملازم ہیں اور پاور رکھتے ہیں ہر کسی کے ساتھ, مطلب کہ پھڈا وڈا کرنے میں پاور رکھتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان سے ہمارے کو ہم خود خوف میں ہیں کہ یہ رات کو ہمارے ساتھ کوئی کارروائی نہ کر دیں یا کسی سے کروا نہ دیں. ہم اس لیے بیٹی ہیں میری, 2 جوان بیٹی ہیں, 1 بیٹا ہے, وائف ہے, میں ہوں, اور میں نے بوڑھے ماں باپ ہیں, اور ہمارے کو ان سے بہت خطرہ ہے. ایک بات تو سر یہ ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی کوپریٹ نہیں کیا جا رہا. 13 تاریخ سے لے کے ابھی تک دن رات ایک کر دیا ہے, بچی سے نہیں ملوایا انہوں نے. جی آپ نے دیکھا کہ یہ بچی سے نہیں ملنے دے رہے تھے, اور بچی سے کس طرح ملی یہ بھی سن لیں. پتا تھا تو وہاں پہ جب سیکورٹی گارڈ کے اندر وائف نے چلایا آرزو آرزو, تو آرزو نے ایک دم بھاگ کے دروازے سے دیکھا جالی میں, تو ایک دم اندر سے کسی نے کھینچ لیا. پھر میں نے اپنی فیملی کو فون کیا, 15 پہ فون کیا, رینجرس والے کھڑے تھے, ان سے میں نے بولا اپنا ہیلپ لائن دے دو, تو کوئی دینا نہیں. پھر ایک رینجرس والے نے ہیلپ لائن دیا, اس پہ بھی میں نے کال کی, ریکارڈنگ کال کی. ہم نے بولا ایک دفعہ ملاقات کرا دیں, ایک دفعہ ملوا دیں, کوئی تیار نہیں تھا. 3-4 موبائلیں آ گئی ان کی سیفٹی کے لیے. پھر یہ تھانے کی موبائل آئی, پریڈی تھانے کی موبائل آئی. ان کے ایس ایچ او نے میرے کو بولا کہ آپ کے پاس آپ کون ہیں. میں نے بولا میں ان کا لڑکی کا باپ ہوں, بیٹی کا. تو یہ ملنے بھی نہیں دے رہے اور اندر چھپا کے رکھا ہوا ہے. ہماری 13 سال کی آرزو بیٹی ہے, اتنی تاریخ سے گم ہوئی ہے. بولے آپ کے پاس پروف ہے؟ میں نے فوٹو کاپی کا پورا سیٹ دے دیا ان کو. انہوں نے دیکھا, انہوں نے کوئی بات نہیں کی. اندر گئے, پتہ نہیں کیا بات ہوئی کیا نہیں. ہمارا خاندان چلاتا رہا, بیوی چلاتی رہی, گرتی رہی, روتی رہی, پیٹتی رہی, لائف آپ کو دکھاتے رہے. اتنا میں بھاگا کہ کوئی میڈیا ہو کچھ ہو, کسی نے ہمارے اوپر وہ توجہ نہیں دیا. سر یہ کیسا قانون ہے, یہ کیسے لوگ ہیں؟ ہائی کورٹ کے اندر اتنے بڑے بڑے ماشاءاللہ سے اتنے بڑے بڑے افسران ہوتے ہیں, اتنے بڑے بڑے جج ہوتے ہیں, جو یہ بھی نہیں دیکھتے کہ اگر نکاح بچی کا پڑھا رہے, اس کی عمر کیا ہے, اس کا سرٹیفکیٹ کیا ہے, اس کے بہن بھائی کہاں ہیں, کسی کو تو پیش کریں نا سر. جی ناظرین, دیکھا ایک بے بس باپ اور ایک بے بس ماں جنہوں نے اپنی بیٹی کو دن رات ڈھونڈنے میں اپنی جابیں بھی ضائع کر دی, اپنی جابیں بھی ختم کر دی, لیکن ریاست مدینہ کے کسی کو جوں تک نہیں رہیں گی. کیوں ہماری پولیس, کیوں ہماری سندھ پولیس نو, فیڈرل پولیس نو بدنام تو پاکستان ہو رہا ہے پوری دنیا میں. ایک 13 سال کا لڑکی کو 44 سال, مجھے بتائیں آپ اپنی بیٹی کی شادی, جتنے بڑے بھی مسلمان ہو نا, جتنے بڑے بھی مسلمان ہو, آپ اپنی 13 سال کی بیٹی کا نا 44 سال کے بندے سے شادی نہیں کر سکتے, چاہے وہ لیگل ہو, چاہے وہ مسلمان ہو رہی ہو, چاہے نہیں ہو. یہ وہ جنسی درندے ہیں جو پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے, اور آپ لوگ ان کو
بیک اپ دیتے ہیں. یہ ایک بھائی اس کا پولیس, 2 بھائی پولیس میں ہیں, ایک ریلوے میں ہے, باقی گورنمنٹ جاب کرتے ہیں. کریں, دیں, ہم بھی دیکھتے ہیں آپ کتنا دیتے ہیں, ہم آخر وقت تک جائیں گے. نہیں کریں, یا تو آپ ان والدینوں کو جیل میں ڈالیں جنہوں نے غلط شناختی کارڈ, غلط برتھ سرٹیفکیٹ ہمیں دکھایا ہے, آپ ان کو جیل میں ڈالیں. اگر آپ نہیں ڈالتے تو پھر اس کمینے آدمی کو جو ہے اس کو ریپ کی جو سزا ہوتی ہے وہ دیں. لیکن آپ نہیں دیں گے کیونکہ آپ ریاست مدینہ میں رہتے ہیں, نہیں کریں گے آپ. اور سنیے, بے عزتی کا جنازہ نکلے گا آج بے عزتی کا جنازہ نکلے گا, یہ بھی سن لیں. یہ بتائیں کہ یہ بچی جو 10 دن سے 12 دن سے ماں باپ سے دور ہے, جس نے کبھی برقع نہیں پہنا, جس کا ناک چھید دیا گیا, جس کو فزیکلی ریپ کیا جا رہا ہے, اسالٹ کیا جا رہا ہے, کیا وہ ذہنی طور پر ٹھیک ہوگی؟ اس کو کتنا خوف زدہ کیا ہوگا کہ وہ ماں کو کہتی ہے میں نے کلمہ پڑھ لیا. اس کو, جس کو اپنے دین کا نہیں پتا, جو 6ٹھی کلاس کی اسٹوڈنٹ ہے, وہ دین اسلام کو ایک دن میں کیسے سمجھ گئی کہ 13 تاریخ کو اغوا ہوئی ہے, 13 تاریخ کو قبول اسلام ہوا ہے, 13 تاریخ کو اس کا نکاح ہوا ہے, فری ول بنی ہے. اور پھر جو ٹریجڈی ہے کہ جب اس کا شناختی کارڈ نہیں ہے, ہائی کورٹ میں اس کی بائیو میٹرک کیسے ہوئی, اس کی ویریفیکیشن کیسے ہوئی؟ بالکل کاغذات میں جو لوور کورٹ میں پیش کیا گیا فری ول, اس میں اس کی جعلی تصویر لگائی کہ اس بچی کی تصویر نہیں ہے. اس جی آپ نے دیکھا, اور میں ڈان ٹی وی کو سلوٹ پیش کرتا ہوں, ڈان ٹی وی کو سلوٹ پیش کرتا ہوں جس نے اس مدعے کو اٹھایا, اور اٹھایا ہی نہیں بلکہ پوری اس کی تفصیل بیان کی, ایک ایک چیز بتائی. اور شرم کرو حکمرانوں, شرم کرو. ایک ہی دن میں ایک بدماش آتا ہے جو ایک 13 سال کی لڑکی کو اٹھاتا ہے, اس لڑکی کو مسلمان کرتا ہے, اس لڑکی کے کان چھدواتا ہے, اس لڑکی سے شادی کرتا ہے 13 تاریخ کو, اس لڑکی کو کورٹ میں پیش کرتا ہے, مولانا کوئی لمبی داڑھی والا ہی ہوگا, اس سے شادی کرواتا ہے. لعنت ہو تم لوگوں پر, لعنت ہو. تم لوگ جس طریقے سے پاکستان میں حکومت کر رہے ہو, اگر تم لوگوں نے اس بچی کو انصاف نہیں دلایا, میں پھر وہی بات کہہ رہا ہوں, اس کے والدینوں کو جیل میں ڈالو, دونوں ماں باپ کو, کیونکہ انہوں نے مس گائیڈ کیا ہے. اور اگر یہ نہیں کر سکتے تو وہ جو 6 بھائی ہیں نا, ان کو ساروں کے ساروں کو جیل میں ڈالو, کیونکہ وہ سب شامل ہیں اس میں. لیکن تم نہیں کرو گے, تم نہیں کرو گے. تم پتہ ہے کس وقت کرو گے؟ جب تمہارا یونائٹڈ نیشن سے لیٹر جائے گا, جب تمہارے ہیومن رائٹ, ورلڈ ہیومن رائٹ سے جائے گا, جب دنیا چیخ رہی ہوگی نا, تب تم بولو گے او او, جو کہ کرتے ہو ہمیشہ. حکمرانوں, ظلم جو ہے نا, ظلم سے حکومت نہیں چل سکتی. تم مار دو بھوکے, کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن جب ظلم کرو گے, سوچو 13 سال کی بچی. میں پھر سنی گل ہمارے ساتھ ہے. میں سنی, جب آپ کو یہ پتا چلا تو آپ کے کیا جذبات تھے امریکہ میں رہتے ہوئے؟ بردر پہلے تو کچھ دن میں نے وائڈ ہی کیا اس چیز کو کہ شاید کچھ حل ہو جائے, لیکن پھر جس دن میں نے اس کی ماں کو ادھر عدالت میں روتے دیکھا تو پھر میں خود رویا, بہت ڈپریس ہوا تھا میں اس چیز سے. تو بات یہ ہے کہ بردر, اگر یہ 18 سال کی بچی ہوتی اور وہ کسی مسلم سے, کسی ہندو سے, یا کسی سے بھی شادی کر لیتی, ہمیں کوئی ایشو نہیں تھا. ہر ایک کو ایک اپنا حق حاصل ہے, اور وہ اس میں نہ تو کوئی ہماری کسی سے جنگ ہے. لائک اٹس ناٹ لائک دیٹ کہ ہمیں کسی بھی ریلیجن سے کوئی پرابلم ہے, اسپیشلی ہم امریکہ میں لوگ جو رہتے ہیں. کراچی جیسے شہر, تو بات یہ ہے کہ میرا صرف آج جو کوشچن یہ ہے کہ اس کا برتھ سرٹیفکیٹ نادرا نہیں بنایا تھا پہلے بھی, اسکول کا سرٹیفکیٹ, پھر جو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے ہمارے چرچ میں جو ہمارا برتھ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے, اس پہ وہ سارے 13 سال بتا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اس بندے نے جا کے اسی نادرا سے 13 سال سے 18 سال کا سرٹیفکیٹ بھی لے لیا. ہاؤ کین اٹس پاسبل؟ اچھا یہ مجھے بتائیں کہ 18 سال کی لڑکی آپ نے کبھی زندگی میں دیکھا کہ 6ٹھی کلاس میں پڑھ رہی ہے؟ نہیں, میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا. سنیے, شاید آپ لوگوں کے دل میں تھوڑا سا درد جاگ جائے, اور ان فیس بک لورز جو کہ یہ لکھتے ہیں کہ پیار میں بھاگی ہوگی, تو اللہ کرے 13 سال کی بیٹی جب آپ, اللہ نہ کرے کسی کی بھاگے, میں آپ کو بد دعا بھی نہیں دے سکتا یہاں پر. مسیح میں سب کو میری طرف سے اسلام. میں کل جب گئی میری بچی کو ہائی کورٹ میں لے کر آئے,
तो मैंने सबके आगे हाथ जोड़े, मिन्नतें की, सबकी मैंने मिन्नतें की, लेकिन मेरी किसी ने ना सुनी। मैं रेंजर्स की भी मिन्नतें करती रही कि मेरी बच्ची से मुझे मिला दीजिए, मेरी बच्ची से मुझे मिला दीजिए, मेरी बच्ची से। किसी ने मेरी फरियाद ना सुनी, कोई भी मेरे पीछे ना आया, मेरी किसी ने फरियाद ना सुनी। ये देख लीजिए, शायद आपके दिल में थोड़ा सा रोना आ जाए, लेकिन नहीं आएगा, क्योंकि आप हुक्मरान ही बेहिस हैं। मैं इसलिए बार बार कहूंगा, मैं क्या सिंध गवर्नमेंट को कहूँ, मैं क्या पंजाब गवर्नमेंट को कहूँ, दूसरे फेडरल गवर्नमेंट को इस पे एक्शन लेना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को इस पे एक्शन लेना चाहिए। ये जो अदालतें होती है ना, ये किस लिए बनती हैं? आपने वहां पे उसकी माँ से मिलने क्यों नहीं दिया? आप पुलिस कस्टडी में मिलने देते, लेकिन आपने नहीं मिलने दिया, क्योंकि चोर की दाढ़ी में तिनका था। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि इनके जो अमजद अली सबोतो, जो कि सुप्रीम हाई कोर्ट के जज हैं, यानी सिटी कोर्ट में बुला के वो छुपा के हाई कोर्ट ले गए। सुने, हल्का जाहिर किया क्या, उसको मुसलमान जाहिर किया क्या? क्या अदालतें अपने ही बनाए हुए कवानीन पाबंद नहीं करती कि जब वेरिफिकेशन के लिए शनाख्ती कार्ड चाहिए, नकाह के लिए वली की ज़रूरत है, अगर आप इस्लामी कानून से भी बात करते हैं। और फिर मुझे अलमिया ये होता है कि हम, ये क्रिश्चियन बच्ची है, क्रिश्चियन बच्ची पे आप इस्लामिक लॉज कैसे अप्लाई कर देंगे? वो चर्च की बच्ची है, वो 6th क्लास की स्टूडेंट है। सब चीज़ें आंखें बंद हो जाती है। हाई कोर्ट के ऑनरेबल जज अमजद अली सहेतो, जिसकी कोर्ट के बाहर हम रोज चला रहे थे, क्या उनके कानों तक माँ की सिसकियाँ, आहें, इल्तिजाएं नहीं पहुंच रही थी? उसका अमला एक ही बात कर रहा था, वो मुसलमान हो गई है। जी, हाई कोर्ट के जज साहब, अमजद साहब, शर्म तो नहीं आएगी आपको, क्योंकि ये आप तक पहुंचेगी नहीं, क्योंकि जब तक आपको शर्म दिलाई ना जाए। मैं समझता हूं कि जो, अगर ये लड़की वाकई 13 साल की थी और आपने सिर्फ मुसलमान के उस पर जो है अंडर प्रेशर आके ये सजा दी, तो आप उस ये जो औरतें बेचने वाली होती है ना अपना जिस्म, उससे भी बदतर हैं। मैं समझता हूं कि अल्लाह ताला जो है ना, आपको दोजख में भी अलग मकाम देगा, क्योंकि आप दोजख का भी माहौल खराब करेंगे। पाकिस्तान की जुडिशरी, यानी कुछ समझ में नहीं आता कि इतने लोग एक्शन में आ रहे हैं और जज साहब जो हैं, लेकिन हम क्या करें, ये जज साहब भी उसी तरीके से, इनकी भी कुछ वीडियो बनी हुई होंगी, इनकी भी वीडियो, ये बेहद बगैरत लोग जो हैं इस तरीके से जुडिशरी में आ गए हैं। पूरे पाकिस्तान का नाम जो है आपने बदनाम कर दिया है। हर जगह जो है, जहां जहां क्रिश्चियन कम्युनिटी रहती है, आपने 13 साल की कौन सी मशीन बनाई भी आप लोगों ने? 13 साल की, 12 साल की, 10 साल की लड़कियों को मुसलमान करने की। हमने तो नहीं सुना कि कभी आपने 15 साल का लड़का जवान किया हो। हमने तो कभी ये नहीं सुना कि आपने 18 साल की लड़की मुसलमान हुई हो तो उसको आपने अपनी बेटी बनाया, ना कि बीवी। तुम लोग हवस के पुजारी हो, हवस के पुजारी। अब ये भी सुन ले, मैं आपको सुन ले कि क्या क्या चीजें सुनाई जा रही हैं दुनिया को। क्या इस्लाम रिश्ते तोड़ देता है? क्यों ये जिनसी दरिंदे इस्लाम की भी बदनामी का सबब बनते हैं और मुल्क की भी बदनामी का सबब बनते हैं? सुन लिया आपने? मेरे को कहते हैं कि जी आप फ्रांस के जो है वो आपने कोई एक्शन नहीं लिया, कोई प्रोग्राम नहीं किया। पूरी दुनिया कर रही है, एक बुरा अमल था उस पर पूरी दुनिया ने एक्शन लिया, दैट्स गुड। लेकिन मुझे बता दें कि पाकिस्तान के अंदर बैठने वाले ये जो 83 चैनल्स हैं, इन्होंने इस 13 साल की बच्ची के साथ क्या किया? किसने ब्रेकिंग न्यूज बनाई? कितने चैनल्स ने ब्रेकिंग न्यूज बनाई? बस सितम यह है कि जब आज अगर कोई इंसाफ करने वाला पाकिस्तान के अंदर अच्छी जगह बैठा होता तो आज वो एक्शन लेता। मैं इस फोरम से, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, जस्टिस काजी साहब से, जो चीफ जस्टिस हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि खुदा के लिए ये जो हुआ है हादसा, इसको देखें, दो काम जरूर करें ताकि आने वाली जिंदगियां जो हैं वो खराब ना हो। या तो इन दोनों माँ बाप को जेल में डालें, 10 साल की सजा दें, क्योंकि इन्होंने गलत शो किया है बर्थ सर्टिफिकेट या जो भी, एक 6ठी क्लास की बच्ची को जो है वो, या 18 मतलब आप डिसीजन लें, या फिर उस दरिंदे को। अब मैं आपको बताऊं कि इसके बाद क्या होगा। ये वाली स्टोरी सुनने की है।
इसके बाद ये होगा कि उसके बाप को बताया जाएगा, जनाब आपकी 2 बेटियां हैं, हम इनको उठा के ले जाएंगे, आपका एक बेटा है, हम इसको मार देंगे, एक्सेप्ट कर लो। और थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि कुछ नहीं होगा। कराची में एक और हादसा हुआ था, आपको याद होगा कि उसने मारा था, और वो दूसरा जो है पुलिस का डीएसपी था, शाहजेब केस जो था, जिसको खानजादा शाहजेब ने जो है वो उठाया था टीवी पे। उन लोगों, पूरी फैमिली, बाप डीएसपी होने के बावजूद वडेरा शाही इतनी स्ट्रांग थी कि पूरी फैमिली ऑस्ट्रेलिया मूव हो गई थी। और मैं आपको बताऊं कि इसका रिजल्ट भी यही आएगा। ये गरीब बाप जो है अपनी 2 बेटियों और एक बेटे को बचाने के लिए अपना लब सी लेगा, लेकिन ऊपर जब अर्श हिलेगा ना, तो प्राइम मिनिस्टर साहब, चीफ जस्टिस और चीफ ऑफ द आर्मी और हाई कोर्ट के ये अमजद अली सबोतो, आपके खिलाफ तो मैं माशाल्लाह अभी मुहिम चलाऊंगा कि ये आपने फैसला दिया कैसे। ये तो मेरा भी पहला प्रोग्राम है, और यूनाइटेड नेशन, यूएन, ह्यूमन राइट्स, हर जगह जो है आपके खिलाफ। आप अमेरिका तो नहीं आ सकते, भूल जाएं आप। आपका अमेरिका मैं मशकूक बनाऊंगा, क्योंकि आपने जो फैसला किया है ना, वो आप माशाल्लाह है वैसे आपका फैसला। अब ये देखिए नाज़रीन, मैं आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो है ये है मेरा ख्याल है बर्थ सर्टिफिकेट इसका, राइट? या अब आप मुझे बताएं कि ये भी तो सिंध गवर्नमेंट ने बनाया ना, इस पे भी स्टैम्प्स लगी हुई हैं, ये भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है इनके पास। या और ये नादरा का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, ये इनके पास है। आखिर हाई कोर्ट ने सिंगल फैसला कैसे दे दिया, उनके पेरेंट्स को क्यों नहीं सुना? तो अमजद अली साहब, ये जो आप रिश्वत के टोकरे ले रहे हैं, अल्लाह करे आपका घराना सेफ रहे, लेकिन आपको जो इन बददुआओं के तो फैल मौत मिलेगी ना, वो दुनिया देखेगी कि आपने 13 साल की बच्ची के साथ एक दरिंदे को, 44 साल का दरिंदा 13 साल की लड़की के साथ डेली रेप कर रहा, और आपने उस पर स्टैंप लगा दी है मुसलमानियत की, इंसानियत की। ये क्या चीज है? इट्स कॉल्ड बेफार्म। इसमें पूरी फैमिली का वो, ये देखें, ये बेफार्म है, इसमें पूरी फैमिली का, जो भी लोग पाकिस्तान में रहते हैं उनको बेफार्म पता होगा, ये पूरी फैमिली का, ये आखिरी औलाद है इनकी। मतलब शर्म करो, बगैर तो शर्म करो, इतने डॉक्यूमेंट्स होने के बाद। और फिर मैं कह रहा हूँ कि ये जो मैं प्रोग्राम इसलिए कर रहा हूँ कि दोनों में से एक कसूरवार होना चाहिए, ये चुप नहीं होंगे। और अल्लाह का शुक्र है कि जहां जहां हमने इंटरनेशनल ओवरसीज पाकिस्तानियों ने वो किया है, हम पाकिस्तान को बदनामी से बचाना चाह रहे हैं। ये डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि नजर आ रहे हैं, नादरा ने बनाए हैं, सिंध गवर्नमेंट ने बनाए हैं। अब एक और सिलसिला शुरू हुआ है एहतजाज का। तो जनाब एहतजाज तो होगा, अमेरिका में भी होगा, यूरोप में भी होगा, और पाकिस्तान के अंदर भी होगा। फिर आपके कान खड़े होंगे, फिर वहां पे पुलिस वाले जाएंगे, फिर वहां पे दूसरी एजेंसी के लोग जाएंगे, वो बोलेंगे भूल जाओ, हम अपनी तुम्हारी बेटी दिला देते हैं, या फिर खामोश हो जाओ वरना तुम्हारी दोनों बेटियों को और बेटे को मार देंगे। ये सब अब होगा, लेकिन इंसाफ नहीं मिलेगा। पाकिस्तान में इंसाफ बड़ा मुश्किल है। आपने इंडियन एजेंट तो फौरन भेज दिया था इंडिया को, वो पाकिस्तान पे हमला करने आया था और आपने फौरन उनको भेज दिया। थोड़ी सी शर्म करो। और अब सुनो, थोड़ा थोड़ा सुनाऊंगा कि क्रिश्चियन कम्युनिटी में क्या चल रहा है एहतजाज के बारे में। 1 नवंबर को वो एहतजाज कर रहे हैं, और उसमें कुछ वीडियोस उन्होंने मुझे भेजी हैं। आप लोगों का शुक्रिया कि ये चेयरमैन मसीही तहरीक बेदारी इस वीडियो पैगाम के ज़रिए आपको एक खसूसी इत्तला देना चाहता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि मुल्क भर में आरजू राजा, हमारी बेटी, जिसका जबरी मज़हब तब्दील करके उसकी शादी की गई है, उसके लिए मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरे किए जा रहे हैं। मसीही तहरीक बेदारी पास्टर गजाला शफीक तमाम ईमानदारों को, साथियों को, अपने मुसलमान बहनों भाइयों को मैं इस वक्त सलाम पेश करती हूँ। इस वक्त हम इंतहाई दुख और तकलीफ की हालत में हैं। जो आरजू बेटी के साथ हुआ,
مسیح خداوند کے بابرکت اور جلالی نام میں آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے سلام۔ میں انیل بھٹی، نیشنل کوآرڈینیٹر آل منارٹی رائٹس ان پاکستان PTI۔ جیسے کہ آپ تمام دوستوں کو پتہ ہے، آرزو راجہ ہماری پوری قوم کی بیٹی، گھر گھر کی بیٹی، ابھی تک اس فیملی کو انصاف نہیں مل سکا۔ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے۔ خان صاحب، مسیح یسوع کے بے عیب نام میں تمام مسیحی ایمانداروں کو میرا سلام۔ میں روزی گیل ہوں سیالکوٹ سے۔ آج جس ٹاپک پہ میں بات کرنے والی ہوں وہ بڑا ہی پینفل ہے، صرف مسیحی قوم کے لیے نہیں باقی ساری انسانیت کے لیے جو واقعہ ہی درد دل رکھتے ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا، یہ کچھ میرے پاس آئی ہیں اور ایسی درجنوں نہیں سینکڑوں لوگ جو ہیں اس کی غم میں برابر کے شریک ہیں۔ کتنے مسلمان ہیں ہم نے دیکھا، ان کی تعداد بہت کم ہے، لیکن ہم یہاں کسی مذہب میں نہیں، ہم ایک بچی پہ ہونے والے ظلم کے لیے یہاں بیٹھے ہیں۔ اور مجھے بڑی تکلیف ہے کہ جب میں نے یہ خبر سنی تو میری تو نیند ہی اڑ گئی، کیونکہ 13 سال کی بچی 44 سال کا آدمی ہضم نہیں ہوتی۔ لعنت ہے اس شخص پہ جو اسلام کے نام پہ ایسی گندی حرکتیں کر رہا ہے، اور یہ صرف اور صرف ہوس ہے۔ اور اس ہوس کو اگر آپ حق کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح ہے، اکارڈنگ ٹو اسلام بھی صحیح ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے اسلام کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ اسلام بہت آسان مذہب ہے۔ ہم نے اسلام کی دھجیاں، تو پاکستان میں تو خیر ویسے ہی جس طریقے سے اسلام کی دھجیاں بکھر رہی ہیں، 98% مسلم کنٹریز میں جس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، میں ان چیزوں کا ذکر کرنا نہیں چاہوں گا۔ میں چاہوں گا کہ پروگرام کلوزنگ کی طرف لے جاؤں۔ سنی، آپ کچھ کہنا چاہو گے؟ جی عاصم بھائی، کچھ لوگ جو ہے وہ مذہبی ایشوز اس پہ بنا رہے ہیں، تو میں ایک چیز کہنا چاہوں گا کہ یہ کوئی مسلم کرسچن کی جنگ نہیں ہے، یہ ایک انسانیت کی جنگ ہے۔ اور میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ یہی آرزو اگر 18 یا 20 کی یا 21 کی ہوتی اور وہ کسی مسلم سے شادی کر لیتی تو مجھے کوئی پرابلم نہیں تھی اس میں، لیکن کیونکہ یہ جھوٹ ہے اور وہ ایک 13 ایئرز اولڈ لڑکی ہے، اور انسانیت کی خاطر ہم لوگ اس چیز پہ ضرور جنگ لڑیں گے، لیکن کوئی مذہبی جنگ نہیں ہے اس چیز میں۔ مسلمان ہمارے بھائی ہیں، آپ بھی تو مسلم ہیں، آپ اتنی آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن ایسا کوئی ایشو نہیں ہے۔ جو بھی کوئی اس کو مذہبی رنگ دے رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے۔ یہ کرسچن مسلم نہیں، یہ انسانیت کی جنگ ہے۔ مسلم ہمارے بھائی ہیں اور پاکستان ہماری کنٹری ہے۔ گاڈ بلیس یو۔ بالکل، تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے میں نے ہندو لڑکیوں کی آواز اٹھائی تھی یہاں سے، اور سندھ کے اندر اکثر ایسا ہوتا تھا، کیونکہ سندھ کے اندر بہرحال کچھ بھی ہو، ایک قانون بنا ہوا ہے کہ آپ 18 سال سے کم عمر لڑکی کی شادی نہیں کر سکتے، تو وہ پنجاب اٹھا کے لے جاتے تھے اور وہاں پہ کر لیتے تھے۔ ہیومن رائٹس کتنا آگے آئی پاکستان میں، عورتوں کے حقوق صرف مسلمانوں کے پاس ہوتے ہیں؟ ایکسکیوز می، مطلب آپ صرف میری مرضی میرا جسم جو ہے وہ کہاں گئی ساری، کیوں نہیں نکال رہی جلوس؟ لیکن مجھے بڑی شرم سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم مسلمان ہو کر جو ہے وہ اقلیتوں میں ہونے والے لوگوں کی حفاظت نہیں کر پائے، ہم اپنے 13 سال کی بچی کی حفاظت نہیں کر پائے۔ ہماری جوڈیشری جو ہے مکمل ناکام ہو گئی ہے، یا پھر مسلم شدت پسندوں کے انڈر میں چلی گئی ہے، جہاں ان کو فیصلے کرتے مرنا تو تمہیں ہے، کل مرو یا آج مرو، لیکن اگر نیک کام کر کے مر جاؤ تو جنت میں جاؤ گے۔ لیکن وہاں جا کے پوچھے گی آرزو کے جج صاحب، آپ کو تو پتا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہوا، آپ تو میری شکل دیکھ رہے تھے کہ میں 13 سال کی تھی، لیکن پھر بھی آپ نے 44 سال کے بوڑھے آدمی سے، حوث کے پجاری سے کو میرے کو بھیج دیا، 6 آدمی، اور کوئی بعید نہیں ہے کہ اس کے ساتھ وہاں کیا حشر ہو رہا ہو، کیونکہ یہ وہ کمینے لوگ ہوتے ہیں۔ اور جس طریقے سے انہوں نے بتایا کہ ان کی کوئی ریپوٹیشن بھی صحیح نہیں ہے، 2 پولیس والے ہیں، اب آپ سوچ لیں، پولیس والے ہیں، ماشاءاللہ۔ ایک دفعہ پھر پروگرام کا اختتام کرتا ہوں، آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ پاکستانی گورنمنٹ سے، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سے، پاکستانی منسٹر سے، پاکستانی جوڈیشری سے، کہ اگر یہ کیس بدنامی کا باعث پاکستان میں بنتا رہا تو پاکستان جو ہے اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ دنیا میں ایسا نہیں ہے کہ کرسچن اٹھائے،
وقت آئے گا کہ جو اچھے مسلمان ہیں وہ بھی آواز بنیں گے، اور بن رہے ہیں، ہلکے ہلکے بن رہے ہیں. تو آپ لوگوں کا سننے کے لیے بہت بہت شکریہ. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میری آواز صحیح ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میرا جو میں نے اس بچی کے لیے آواز اٹھائی ہے، تو یہ میسج، یہ پروگرام لوگوں تک پہنچائے تاکہ وہ سٹینڈ لیں کہ پاکستان میں دوسری آرزو پھر اغوا نہ ہو، کوئی ایک ایسا سسٹم بنے. ہم تو مدینے کی ریاست آئے تھے. عمران خان صاحب، کہاں گئی آپ کی مدینے کی ریاست؟ آپ سپریم کورٹ کہاں ہے مدینے کی ریاست؟ ہائی کورٹ کہاں ہے مدینے کی ریاست؟ اس کے ساتھ ہی جو ہے سنی گل صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں آئے. اور ناظرین، اجازت لیتا ہوں. انشاءاللہ جو ہے میری کوشش یہ ہوگی کہ میں اپڈیٹ اس آرزو کے معاملے میں کرتا رہوں، کیونکہ میں خاموش نہیں رہوں گا. ہو سکا تو ہر دوسرے دن جو ہے آپ کے ساتھ بیٹھ کے آرزو کو کے جو معاملہ ہے اس کو اپڈیٹ کریں گے انٹل انلیس کہ وہ سالو نہ ہو جائے. تو اسی کے ساتھ جو ہے وہ عاصم صدیقی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. Washington Night Show with Asim Siddiqui.